फिल्म के शुरुआत में हम देखते हैं कि एक आदमी खुशी में शैंपियन की बोतल खोलता है, लेकिन किस्मत देखिए, बोतल का ढक्कन सीधा जाकर ऊपर लगे फानूस से टकराता है। फानूस से गिरने वाला क्रिस्टल नीचे लगे मजबूत शीशे पर गिरता है और इसमें एक हल्की सी दरार पैदा कर देता है। लेकिन वहाँ मौजूद लोग इस खतरे से बिल्कुल बेखबर हैं और डांस फ्लोर पर मस्ती में डूबे हुए हैं। इन्हें क्या पता कि इनके पैरों के नीचे मौत की दरार धीरे धीरे फैल रही है। हद तो तब हो जाती है जब वाइब्रेशन की वजह से छत में लगे भारी भरकम लोहे की बोल्ट भी निकलने लगते हैं। इसी वक्त बिल्डिंग की छत पर एक शरारती बच्चा मजे में एक सिक्का नीचे फेंकता है। तेजी से चलती हवा इस सिक्के को खींचकर वेंटिलेशन पाइप में फेंक देती है और वो सिक्का रास्ता बनाता हुआ सीधा जाकर एक चलते हुए एग्जॉस्ट फैन के पंखे में फंस जाता है। फैन इतनी तेजी से घूम रहा था कि दबाव की वजह से इसका एक ब्लेड टूट कर तेजी से निकलता है और सीधा गैस पाइप में घुस जाता है। अब गैस तेजी से लीक होकर पूरे डांस हॉल में फैलने लगती है। सच कहें तो मौत ने अपना जाल बिछा दिया है। ये बिल्डिंग जो वक्त से 5 महीने पहले ही बनकर तैयार हो गई थी, दरअसल एक घटिया कंस्ट्रक्शन का नमूना है जो अब इन सब की कब्र बनने वाली है। शीशे में दरार पड़ने और मुसलसल लोगों के नाचने की वजह से शीशा टूट जाता है और सारे ही लोग बार बार नीचे गिरना शुरू हो जाते हैं और उनकी चीखों से हाल गूंज उठता है। यहाँ एलिस अपने मंगेतर को मौत के मुंह में देखती है और लोगों से मदद मांगती है, लेकिन सब अपनी जान बचाने में इतने पागल हो चुके हैं कि कोई भी इसकी बात नहीं सुनता। आखिरकार इसका मंगेतर नीचे गिर जाता है और पूरे हाल में अफरा तफरी मच जाती है। इसी भाग दौड़ में एक खातून किचन के गर्म बर्तन से टकरा जाती है और आग की लपेट में आ जाती है। वो दर्द से पागल होकर इधर उधर भागती है, लेकिन बदकिस्मती देखिए, वो सीधा इसी जगह जा पहुंचती है जहां गैस लीक हो रही थी। हालात बिगड़ते देखकर एक माँ अपने बेटे को बचाने के लिए इसे खाने वाली ट्राली में छुपा देती है, लेकिन खुद इस आग का निशाना बनकर राख हो जाती है। जो रेस्टोरेंट कभी दुनिया का सबसे आलीशान रेस्टोरेंट था, आज वो इन सब के लिए एक महल जैसी कब्र बन चुका है। तभी एक वेटर बच जाने वाले लोगों को रास्ता दिखाता है और सब सीढ़ियों की तरफ भागते हैं। वो शरारती बच्चा सबसे आगे निकलने की कोशिश करता है, लेकिन इस घटिया बिल्डिंग का नसीब अब इनका साथ छोड़ रहा था। वो बच्चा तो किसी तरह निकल जाता है, लेकिन अब बाकी लोगों के पास बचने का सिर्फ एक ही रास्ता था कि वो लिफ्ट की तरफ भागें। इसलिए सब लोग लिफ्ट की तरफ टूट पड़ते हैं और ये भूल जाते हैं कि लिफ्ट सिर्फ 8 लोगों का वजन ही उठा सकती है। एलिस यहाँ फिर पीछे रह जाती है क्योंकि एक बूढ़ा आदमी इसे धक्का देकर खुद आगे निकल जाता है, लेकिन इस बूढ़े को भी अपने किए की सजा जल्द ही मिल जाती है। लिफ्ट पहले ही भरी हुई थी। वेटर इसे रुकने का कहता है, लेकिन वो जिद करके अंदर घुसने की कोशिश करता है। नतीजा ये होता है कि वो दरवाजे में फंस जाता है और लिफ्ट अब मजीद वजन बर्दाश्त नहीं कर पाती, जिसकी वजह से लिफ्ट के ऊपर तार वाला हुक टूट जाता है और बूढ़े समेत सारे लोग नीचे गिर जाते हैं। अब जबकि आधा रेस्टोरेंट आग के शोलों में घिर चुका था, बच जाने वाले लोग खौफ के मारे दूसरी तरफ भागने लगते हैं, लेकिन यही इनकी सबसे बड़ी गलती साबित हुई। सबका वजन एक तरफ होने की वजह से बिल्डिंग का तवाज़ुन खराब हो गया। मेजों पर रखी बोतलें गिरने लगी और छत में होलनाक दरारें पड़ गईं। देखते ही देखते हाल का दायां हिस्सा बोझ न सह पाया और टूटकर अलग हो गया। एलिस एक बार फिर खुशकिस्मत रही कि वो कटे हुए हिस्से के करीब थी और बाल बाल गिरने से बची। इसने दूसरे लोगों को बचाने के लिए हाथ तो बढ़ाया, लेकिन अफसोस कि वो बहुत देर कर चुकी थी। शुक्र है कि यहाँ का शीशा फर्श के मुकाबले में थोड़ा ज्यादा मजबूत था, जिसने आर्जी तौर पर इनकी जान बचा ली। लेकिन मौत का असल खेल तो अभी शुरू होना बाकी था। अचानक एक अजीब सी आवाज आई और सबकी नजरें इस भारी पियानो पर जम गईं, जो फिसल कर गिरने ही वाला था। इसी लम्हे फानूस में फंसा हुआ वो मनहूस सिक्का ठीक पियानो के ऊपर जा गिरा और घूमने लगा, और यही वो आखिरी झटका था जिसने रही सही कसर भी पूरी कर दी थी। सितम ज़रीफी तो देखिए कि इस सारी तबाही की जड़ वो शरारती बच्चा खैरियत से बाहर निकलने में कामयाब हो जाता है। हजारों टन मलबा एक धमाके के साथ नीचे जा गिरा और एलिस अकेली जिंदा बची, लेकिन सैकड़ों फीट की बुलंदी पर फंसे होने की वजह से अब इसकी मौत सिर्फ वक्त की बात थी। तभी लोहे के इस कैबिन से वो छोटा बच्चा बाहर निकला जिसे इसकी माँ ने छुपाया था। एलिस को एहसास हुआ कि वो इस कयामत में अकेली नहीं है। अगर जब बचने की कोई उम्मीद नहीं थी, फिर भी वो अपनी जान पर खेलकर इस बच्चे को बचाने लगी। हाल के गिरने से पहले ही दोनों ने छलांग लगा दी। एलिस की मंगनी की अंगूठी दीवार से निकली 2 सलाखों के दरमियान फंस गई। अब वो दोनों इसी अंगूठी के सहारे हवा में लटक रहे थे। 2 इंसानों का वजन एक अंगूठी पर। बोझ इतना ज्यादा था कि एलिस की उंगलियां गोशत छोड़कर हड्डियों का ढांचा बनने लगी और वो नीचे गिर गए। अचानक कैटलन नामी एक तलबा हड़बड़ाकर नींद से जाग उठी। ये कोई हकीकत नहीं बल्कि एक खौफनाक ख्वाब था जो वो पिछले 2 महीने से लगातार
دیکھ رہی تھی، لیکن سب سے عجیب بات یہ تھی کہ خواب میں نظر آنے والی وہ عورت ایلس دراصل کیٹلن کی اپنی نانی تھی۔ جی ہاں، آپ نے بالکل صحیح سنا، اس اونچی ٹاور سے گرنے کے باوجود ایلس مری نہیں تھی۔ آخرکار اس کے ساتھ ہوا کیا تھا، یہ راز کہانی کے آگے بڑھنے کے ساتھ ساتھ فاش ہوگا۔ ہر رات کیٹلن اسی ڈراؤنے خواب کے ساتھ جاگتی اور لگاتار بے خوابی کی وجہ سے اس کی پڑھائی اور زندگی برباد ہو کر رہ گئی تھی۔ اب کیٹلن سمجھ چکی تھی کہ اگر اسے ان ڈراؤنے خوابوں سے ہمیشہ کے لیے پیچھا چھڑانا ہے تو اسے اپنی لاپتہ نانی کو ہر قیمت پر ڈھونڈنا ہوگا۔ لیکن مشکل یہ تھی کہ اس کے والد کا کہنا تھا کہ انہوں نے ایلس کو کبھی دیکھا ہی نہیں، اور خود کیٹلن کی ماں بھی 10 سال پہلے گھر چھوڑ کر کہیں جا چکی تھی۔ اسی دوران کیٹلن کا بھائی اپنے ماموں کے گھر جانے کی تیاری کر رہا تھا۔ کیٹلن نے سوچا کہ شاید وہاں نانی کو کوئی سراغ مل جائے، چنانچہ وہ بھی اپنے بھائی کے ساتھ روانہ ہو گئی۔ شروع میں تو ماموں بہت جوش و خروش سے ملے، لیکن جیسے ہی کیٹلن نے اپنی نانی ایلس کا ذکر کیا، ماموں کے چہرے کا رنگ اٹھ گیا۔ وہ غصے میں آ گئے اور ایلس کو ایک پاگل عورت قرار دے دیا، اور کیٹلن کو وارننگ دی کہ اس معاملے سے دور رہے ورنہ مصیبت میں پڑ جائے گی۔ کیٹلن حیران رہ گئی کہ کوئی بیٹا اپنی ماں کے بارے میں ایسے الفاظ کیسے استعمال کر سکتا ہے، لیکن ماموں مزید کچھ بھی بولنے کو تیار نہیں تھے۔ مجبور ہو کر کیٹلن نے اپنی مامی سے مدد مانگی، مگر کافی منت سماجت کے بعد مامی کا دل پگھل گیا اور انہوں نے بتایا کہ نانی کے بھیجے ہوئے تمام خطوط ڈائننگ ہال کی درازوں میں چھپائے گئے ہیں۔ جب کیٹلن نے وہ ڈبہ کھولا تو اسے اپنی نانی اور نانا کی ایک پرانی تصویر بھی ملی۔ تصویر کا پس منظر وہی کلاؤڈ ریسٹورنٹ تھا جو کیٹلن کو خواب میں نظر آیا تھا۔ اب یہ ثابت ہو چکا تھا کہ وہ کوئی خواب نہیں بلکہ ایک حقیقت تھی۔ خط پر لکھے پتے کا پیچھا کرتے ہوئے کیٹلن اپنی نانی کے گھر جا پہنچی، لیکن وہاں کا منظر دیکھ کر اس کے رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ گھر کی چھت پر نوکیلے کانٹے لگے ہوئے تھے اور پورے صحن کی لکڑیوں کو باڑ سے ایسے گھیرا ہوا تھا جیسے وہ کوئی گھر نہیں بلکہ قیامت کے دن سے بچنے والا کوئی قلعہ ہو۔ اسے نہیں معلوم تھا کہ جیسے ہی اس نے اس گھر میں قدم رکھا، موت نے اپنا نیا جال بنانا شروع کر دیا تھا۔ جب نانی کو کیٹلن کے آنے کا مقصد معلوم ہوا تو اس کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی ہی رہ گئیں، کیونکہ وہ صرف کیٹلن کا ڈراؤنا خواب نہیں تھا بلکہ برسوں پہلے ایلس کو نظر آنے والی ایک قبل از وقت پیش گوئی تھی۔ اصل میں اس بڑے حادثے سے پہلے ایلس کو سب کچھ پہلے ہی نظر آ گیا تھا۔ وہ شرارتی بچہ، اپنے بوائے فرینڈ کا پرپوز کرنا، سب کچھ بالکل ویسا ہی ہو رہا تھا جیسے اس نے اپنے تصور میں دیکھا تھا۔ ایلس کو فوراً یقین ہو گیا کہ یہ کوئی وہم نہیں ہے۔ جیسے ہی اس نے دیکھا کہ وہ شرارتی بچہ سکہ پھینکنے والا ہے، ایلس نے ایک ہی چست میں جھپٹ کر اس کے ہاتھ سے وہ سکہ چھین لیا۔ وہ وہیں نہیں رکی بلکہ بھاگتی ہوئی نیچے کچن میں گئی اور ایک ڈھکن کی مدد سے باورچی کے چولہے سے اٹھنے والے شعلوں کو بجھا دیا۔ اب فرش کے شیشے میں دراڑیں تیزی سے پھیل رہی تھی۔ ایلس نے سٹیج پر چڑھ کر پوری قوت سے چلا کر لوگوں کو خبردار کیا کہ وہ فوراً یہاں سے نکل جائیں ورنہ یہ پورا حال ان کی قبر بن جائے گا۔ شروع میں تو سیکیورٹی گارڈ اسے کوئی پاگل عورت سمجھے، لیکن جیسے ہی لوگوں نے اپنے پیروں تلے شیشے کو ٹوٹتے دیکھا، وہاں بھگدڑ مچ گئی اور سب باہر کی طرف بھاگے۔ لیکن ٹھہریے، تباہی ابھی ختم نہیں ہوئی تھی۔ ایلس کی اس مداخلت کی وجہ سے وہ لوگ زندہ بچ گئے تھے اور یہی بات موت کو ناگوار گزری۔ جنہیں اس دن مر جانا چاہیے تھا، اگلے کئی سالوں تک موت ایک ایک کر کے ان تمام لوگوں کو اٹھاتی رہی جو اس حادثے میں بچ گئے تھے، یہاں تک کہ ایلس کے شوہر کو بھی موت نے نہیں بخشا۔ اس خوفناک حقیقت کے بعد ایلس نے اپنے بچوں کا گھر سے نکلنا بند کر دیا اور دن رات موت کے عجیب و غریب طریقوں پر تحقیق کرنے لگی۔ یہ گھر جس میں وہ رہ رہی تھی دراصل موت سے بچنے کا ایک قلعہ تھا۔ 30 سالوں تک چھپے رہنے کے بعد ایلس اب موت کی ہر جال کو پہلے ہی بھانپ لیتی تھی۔ جب موت اسے مارنے میں ناکام رہی تو وہ 2 ماہ پہلے اسے کینسر میں مبتلا کر دیا گیا، اور یہ کوئی اتفاق نہیں تھا کہ کیٹلن کو ڈراؤنے خواب بھی اسی وقت سے آنا شروع ہوئے تھے۔ ایلس سمجھ گئی تھی کہ اس کی نواسی نے اس کی غیب دانی کی طاقت وراثت میں پالی ہے۔ بات کرتے کرتے ایلس کا ہاتھ ایک میگنیفائنگ گلاس سے ٹکرا گیا۔ سورج کی روشنی اس سے منعکس ہو کر سیدھی ایک رسی پر پڑی جس کے نیچے ایک بھاری گملہ لٹک رہا تھا۔ سالوں کے تجربے نے ایلس کو چونکنا کر دیا تھا۔ اس نے اپنی زندگی کے تمام سبق ایک ڈائری میں لکھے ہوئے تھے اور وہ چاہتی تھی کہ کیٹلن یہ سب کچھ سیکھ لے، کیونکہ ایلس کے مرنے کے بعد موت اس کے خاندان کا حساب برابر کرنے آئے گی۔ کیٹلن یہ سب سن کر بری طرح ڈر گئی۔ اسے لگا کہ اس کے ماموں صحیح کہتے تھے، اس کی نانی واقعی ایک پاگل عورت ہے۔ وہ وہاں سے بھاگنے لگی۔ ایلس نے اسے روکنے اور کم از کم وہ ڈائری ساتھ لے جانے کو کہا، لیکن کیٹلن نے اس کی ایک نہ سنی اور وہ دروازہ کھول کر باہر نکل گئی۔ ایلس اسے پکڑنے کے لیے لپکی، لیکن چوکھٹ پر پہنچتے ہی اچانک رک گئی۔ باہر چلنے والی پراسرار ٹھنڈی ہوا نے اسے بتا دیا تھا کہ موت نے باہر اپنا جال بنانا شروع کر دیا ہے۔ اگر اس نے ایک قدم بھی باہر نکالا تو وہ ماری جائے گی، لیکن اپنے خاندان کے آخری خون کو بچانے کے لیے اسے ایک بڑا فیصلہ لینا تھا۔